بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی على رسوله الكریم رازدان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب پانا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ہر وقت سفر میں حضر میں گھر کے اندر اور گھر سے باہر سائے کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ رہتے تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سو جاتے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیدار کرتے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غسل فرماتے تو وہ پردے کا انتظام کرتے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر جانے کا ارادہ فرماتے تو وہ فوراً جوتے مبارک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں لا کر رکھتے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لاتے تو وہ اپنے ہاتھوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤ مبارک سے جوتے اتارتے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چھڑی اور مسواک ہر وقت تیار رکھتے اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمرے میں داخل ہونے کا ارادہ فرماتے تو وہ پہلے اس میں داخل ہوتے تاکہ کسی چیز سے آپ کو تکلیف نہ ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے قرب اور تعلق کا یہ حال تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ہر وقت اپنے گھر آنے اور اپنے تمام رازوں سے واقف رہنے کی اجازت دے رکھی تھی اسی وجہ سے ان کو صاحب سر رسول اللہ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدان کہا جاتا تھا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں تربیت حاصل کی انہوں نے اپنی زندگی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور عادات کے مطابق بنا لیا اور ہر کام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کو اپنا مقصد زندگی بنا لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر عادت مبارکہ کو اپنے اندر سمونے کی کوشش کی اسی لیے کہا جاتا ہے انہو اقرب الناس الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حد و سمتا وہ اپنے اخلاق اور عادات کے لحاظ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت زیادہ قریب تھے علم تفسیر اور قرآت میں امتیازی حیثیت انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے سے دین کا علم حاصل کیا وہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم میں عنہ سب سے بڑے قاری قرآن مجید کے معانی کو سب سے زیادہ جاننے والے اور شریعت کے بارے میں سب سے زیادہ واقف تھے نمونے کے طور پر ایک واقعہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں ایک بار جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ میدان عرفات میں ٹھہرے ہوئے تھے ایک شخص نے ان کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا امیر المؤمنین میں کوفہ سے آیا ہوں میں نے وہاں ایک شخص کو دیکھا جو قرآن میں دیکھے بغیر زبانی اس کا املا کراتا ہے یہ سن کر انہوں نے غصے کے لہجے میں پوچھا من ہوا وہی حق تیرا برا ہو کون ہے وہ شخص اس نے ڈرتے ہوئے کہا عبداللہ بن مسعود یہ سن کر آہستہ آہستہ ان کے غصے کا اثر ختم ہونے لگا یہاں تک کہ وہ اپنی پہلے جیسی حالت پر آ گئے پھر انہوں نے فرمایا اللہ اللہ کی قسم میں نہیں جانتا کہ ان سے زیادہ کوئی دوسرا شخص بھی اس کا حقدار ہے اور فرمایا اس کے متعلق میں تم سے ایک واقعہ بیان کرتا ہوں ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے یہاں تشریف فرما تھے وہ دونوں حضرات مسلمانوں کے مسائل کے بارے میں بات چیت کر رہے تھے اس مجلس میں میں بھی موجود تھا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے تشریف لے گئے ہم لوگ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلے اچانک ہم نے دیکھا کہ کوئی شخص مسجد میں کھڑے نماز پڑھ رہے ہیں ہم اندھیرے کی وجہ سے انہیں پہچان نہ سکے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر کھڑے ہو کر ان کی قرآت سنتے رہے پھر ہماری طرف مڑتے ہوئے فرمایا منسلر قرآن کما عبد جو شخص قرآن مجید کو اس طرح پڑھنا چاہے جیسا کہ وہ نازل ہوا ہے تو اسے چاہیے کہ ابن ام عبد کی قراعت کے مطابق پڑھے پھر جب حضر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھ کر دعا مانگنے لگے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلطوطہ سلطوطہ مانگو جو چاہتے ہو دیا جائے گا مانگو جو چاہتے ہو دیا جائے گا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سلسلہ گفتگو جاری رکھتے ہوئے فرمایا پھر میں نے اپنے دل میں کہا کہ اللہ کی قسم میں صبح سویرے ان کے پاس جا کر ان کی دعا پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آمین کہنے کی خوشخبری سناؤں گا اور جب صبح سویرے خوشخبری دینے کے ارادے سے ان کے یہاں گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ مجھ سے پہلے ان کو یہ خوشخبری دے چکے ہیں خدا کی قسم میں نے جب بھی کسی نیکی کے کام میں ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے آگے بڑھنا چاہا تو ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے ہمیشہ مجھے پیچھے چھوڑ دیا قرآن کے علم میں آپ کا بلند مقام کتاب اللہ کے علم میں عز عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام اتنا بلند تھا کہ وہ خود فرماتے ہیں قسم الزاد کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں قرآن کریم کی جو آیت بھی نازل ہوئی اس کے بارے میں مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ وہ کہاں نازل ہوئی اور کس کے متعلق نازل ہوئی اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ اس کے متعلق کوئی شخص مجھ سے زیادہ علم رکھتا ہے اور اس کے پاس پہنچنا ممکن ہو تو میں وہاں اس کی خدمت میں حاضر ہو کر اس کے علم سے ضرور فائدہ حاصل کروں گا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے متعلق جو کچھ فرمایا بالکل صحیح فرمایا ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ سفر کے دوران ایک قافلے سے ملتے ہیں اندھیری رات ہونے کی وجہ سے قافلے کے لوگوں کا پتہ نہیں چل رہا اس قافلے میں حضر ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہیں حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک شخص سے کہتے ہیں ان سے پوچھو من این القوم آپ لوگ کہاں سے آ رہے ہیں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا من الفج العمیق فج عمیق سے دور دراز جگہ سے حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ان سے پوچھو این تلیدون اور کہاں کا ارادہ ہے حضیب ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا البیت العتیق بیت عتیق کا یعنی بیت اللہ شریف کا یہ عمدہ جواب سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ان نفیمہ ضرور اس قافلے میں کوئی عالم ہے پھر انہوں نے اپنے آدمی سے کہا پوچھو حیور قرآن اعظم قرآن مجید کی کون سی آیت سب سے عظیم ہے حضیب ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا اللہ لا الہ الا اللہ الحیوم لا تأخذه ولا نوم ترجمہ اللہ وہ زندہ جاوید ہستی ہے جو تمام کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے اس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے وہ نہ سوتا ہے نہ اسے اونگ آتی ہے حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ان سے پوچھو ایور قرآن احکم قرآن مجید کی کون سی آیت سب سے زیادہ محکم ہے حضرت مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا ان اللہ امروبی بالعدل والاحسان و ذی القربہ ترجمہ اللہ تعالی عدل احسان اور رشتہ داروں سے سلا رحمی کا حکم دیتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ان سے پوچھو ای القرآن اجمع قرآن مجید کی کون سی آیت سب سے زیادہ جامع ہے حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ ترجمہ پھر جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا اور جس نے ذرہ برابر بدی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ان سے پوچھو اجمع اخوف قرآن مجید کی کون سی آیت سب سے زیادہ خوف دلانے والی ہے حضرت مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا لئی سب ولا امانی کتابی ولا, ولا نصیر ترجمہ انجام کار نہ تمہاری آرزو پر موقوف ہے نہ اہلی کتاب کی آرزو پر جو بھی برائی کرے گا اس کا پھل پائے گا اور اللہ کے مقابلے میں اپنے لیے کوئی حامی اور مددگار نہ پائے گا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پچھوایا ایو القرآن ارجا قرآن مجید کی کون سی آیت سب سے زیادہ امید دلانے والی ہے حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا يَا يَا <الرَّحِيم> ترجمہ اے نبی کہہ دو کہ اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ یقینا اللہ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے وہ تو غفور الرحیم ہے عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ان سے پوچھو افیکم کیا تم میں عبداللہ بن مسعود ہے تو قافلے والوں نے جواب دیا اللہم نعم جی ہاں موجود ہیں